हजरत अबू साले मूसा जंगी रहमतुल्लाह अलैह एक परहेजगार इंसान थे। वो एक दरिया के किनारे रहते थे। जवानी में मजदूरी करके गुजर बसर करते, कभी हराम चीज नहीं खाते थे। हमेशा अल्लाह की रजा के लिए इबादत करते और सीधे रास्ते पर कायम रहते थे। अचानक एक दिन वो बीमार पड़ गए। एक तरफ पेट की भूख और दूसरी तरफ बीमारी ने उन्हें परेशान कर दिया। दरअसल ये अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश थी। एक दिन हजरत अबू साले मूसा जंगी रहमतुल्लाह अलैह काम के लिए निकले। चलते चलते वो एक दरिया के किनारे पहुंचे। कई दिनों के भूखे होने की वजह से वो भूख और प्यास से निढाल थे, इसलिए वो वहीं आराम करने लगे। कुछ देर बाद जब वो पानी पीने के लिए दरिया के किनारे गए तो अचानक देखा कि न जाने कहां से एक सेब दरिया के बहाव में बहता हुआ आ रहा है। ये देखकर अबू साले मूसा रहमतुल्लाह अलैह ने वो सेब उठा लिया। भूख की शिद्दत इतनी बढ़ चुकी थी कि सोचने समझने की फुर्सत न मिली। भूखे होने के बावजूद उन्होंने वो सेब खा लिया और पेट भर कर पानी पिया। फिर अल्लाह का शुक्र अदा किया। लेकिन अचानक याद आया कि ये सेब तो मेरा नहीं है, ये किसी नामालूम शख्स का है। बगैर इजाजत खा लेना तो चोरी हुआ। उन्होंने दिल में कहा, या अल्लाह, मैंने भूख के मारे ये सेब खा लिया है, ना जाने ये किसका है। अब मेरा क्या होगा? कयामत के दिन में क्या जवाब दूंगा? मुझे तो उस शख्स से माफी मांगनी होगी। ये सोचकर उनके दिल में सख्त बेचैनी पैदा हो गई। वो अकेले अकेले कहते जा रहे थे, किसी ना किसी तरह इस सेब के मालिक को ढूंढ निकालूंगा और उससे माफी मांगूंगा। अगर मुमकिन हुआ तो उसकी कीमत भी अदा करूंगा। फिर वो सेब के दरख्त के मालिक को तलाश करने निकले। जिधर से सेब बहता हुआ आया था उसके मुखालिफ सिमत दरिया के किनारे किनारे चलने लगे। चलते चलते काफी रास्ता तय किया। आखिरकार दूर देखा कि चंद लोग खड़े हैं। उनके पास गए और पूछा, क्या आप बता सकते हैं दरिया के किनारे जो सेब का बाग है उसका मालिक कौन है? उन्होंने कहा, वो शख्स यहाँ से कुछ दूर रहता है, आगे जाओगे तो उसका घर देख लोगे। हजरत अबू साले मूसा जंगी रहमतुल्लाह अलैह फिर चल पड़े। कुछ दूर जाने के बाद दरिया के किनारे एक सेब का दरख्त देखा। वहां एक आदमी बैठा था। अबू साले मूसा रहमतुल्लाह अलैह ने उसे सलाम किया और पूछा, क्या ये दरख्त आपका है? उसने कहा, नहीं, मैं इसका मालिक नहीं। आगे जो घर नजर आ रहा है वहां इस दरख्त का मालिक रहता है। आप चाहें तो उससे मुलाकात कर सकते हैं। फिर हजरत अबू साले मूसा रहमतुल्लाह अलैह वहां से सीधे उस घर की तरफ रवाना हुए। करीब जाकर सलाम किया और पुकारा, क्या घर में कोई है? इतने में एक शख्स बाहर आया और बोला, क्या बात है, मुझे क्यों बुला रहे हो और आप कौन हैं? मैं तो आपको पहचान ना सका। हजरत मूसा जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, क्या आप इस सेब के दरख्त के मालिक हैं? उसने कहा, जी हाँ, मैं ही इसका मालिक हूँ। तब हजरत अबू साले मूसा जंगी रहमतुल्लाह अलैह निहायत इज्जी के साथ बोले, आप मुझे मुआफ कर दीजिए। वो शख्स बोला, आप में कौन सा जुल्म किया है? किस बात की माफी? मैं तो कुछ समझा नहीं। हजरत मूसा जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, कई दिन के भूखे होने की वजह से मैंने भूख की शिद्दत में आपके दरख्त का एक सेब खा लिया है। क्योंकि ये दरख्त आपका है और मैंने आपसे इजाजत नहीं ली, इसलिए आपसे माफी मांगने आया हूँ। ये सुनकर वो शख्स गौर से उन्हें देखने लगा और दिल में कहने लगा, कितना दियानतदार इंसान है कि सिर्फ एक सेब के लिए इतनी दूर से चलकर माफी मांगने आ गया। मैंने अपनी जिंदगी में बहुत से लोग देखे हैं, लेकिन ऐसा सच्चा और शरीफ आदमी कभी नहीं देखा। फिर उसने कहा, मैं तुम्हें मुआफ कर सकता हूँ, लेकिन एक शर्त पर। हजरत अबू साले मूसा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मैं हर सजा बर्दाश्त करने के लिए तैयार हूँ। आप जो कहेंगे मैं वही करूँगा। उसने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, चंद साल तक मेरे इस सेब के बाग में तुम्हें मजदूरी करना होगा। जब तक मैं मुआफ ना करूं तुम्हें यहीं रहना होगा। हजरत अबू साले रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मैंने चूंकि गलती की है और अल्लाह के हुजूर मुझे जवाब देना है, इसलिए जब तक मुआफ ना हो जाऊं मैं आपकी ये शर्त कबूल करता हूं। फिर अगले दिन से वो सेब के बाग में काम करने लगे। दिन पर दिन गुजरते गए। दरख्त के मालिक को उनके अखलाक व किरदार ने हैरान कर दिया। वो तन्हाई में कहने लगा, या अल्लाह, ना जाने ये लड़का कौन है। ऐसा शरीफ, नेक और दियानतदार शख्स मैंने कभी नहीं देखा। सिर्फ एक सेब खाने के लिए जो सालों मजदूरी करने में आर न समझे, वो यकीनन अल्लाह से डरने वाला है।
وہ صرف دنیا کی نہیں بلکہ آخرت کی بھی فکر کرتا تھا۔ یہ کہنے کے بعد وہ وہاں سے چلا گیا۔ اس طرح کئی سال گزر گئے۔ ایک دن حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ اس کے پاس آئے اور کہا، اب آپ مجھے رخصت کریں، مجھے معاف کر دیں، میرا گھر واپس جانے کا وقت آ گیا ہے۔ تب اس سیب کے درخت کے مالک نے کہا، میں تمہیں معاف تو کر سکتا ہوں، لیکن ایک اور شرط ہے، اگر یہ شرط پوری نہ کر سکو تو معافی میرے لیے ممکن نہیں۔ حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، آپ کی دوسری شرط کیا ہے؟ اس شخص نے کہا، میری ایک جوان شادی کے لائق بیٹی ہے، تمہیں اس سے نکاح کرنا ہوگا، تبھی میں معاف کر سکوں گا۔ ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، اگر نکاح کے بعد آپ معاف کر دیں تو میں شادی کے لیے تیار ہوں۔ اس شخص نے کہا، اچھے سے سوچ لو، میری یہ بیٹی گونگی ہے، بات نہیں کر سکتی، یہ اندھی ہے، دیکھ نہیں سکتی، اور یہ لنگڑی ہے، کیا تم پھر بھی اس سے نکاح کرو گے؟ حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، اگر آپ نے اب مجھے معاف نہ کیا تو قیامت کے دن میں کیا جواب دوں گا؟ میں آپ کی شرط منظور کرتا ہوں۔ پھر ان کا نکاح کر دیا گیا۔ سب سے پہلے جب حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کمرے میں داخل ہوئے اور سلام کیا تو دوسری طرف سے جواب آیا۔ یہ آواز سن کر وہ حیران رہ گئے اور سوچنے لگے، یہ لڑکی تو بول نہیں سکتی، پھر سلام کا جواب کیسے دیا؟ وہ کمرے سے نکل کر سسر کے پاس آئے اور کہا، آپ نے کہا تھا آپ کی بیٹی گونگی ہے، تو پھر اس نے سلام کا جواب کیسے دیا؟ آپ نے تو میرے ساتھ خلاف وعدہ کیا۔ اس نے کہا، ہاں میں نے کہا تھا کہ میری بیٹی گونگی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے بچپن سے آج تک کسی غیر مرد سے بات نہیں کی، اس لیے وہ گونگی ہے۔ میں نے کہا تھا کہ وہ اندھی ہے، اس لیے کہ اس نے کبھی کسی غیر مرد کو دیکھا ہی نہیں، اس لیے وہ اندھی ہے۔ میں نے کہا تھا کہ وہ لنگڑی ہے، اس لیے کہ اس نے کبھی گھر سے باہر قدم نہیں رکھا، ہمیشہ گھر کے اندر ہی رہتی ہے اور اللہ کی عبادت میں مصروف رہتی ہے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ تم دونوں سکون اور خوشی کے ساتھ زندگی گزارو۔ یہ سن کر حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ خاموش ہو گئے۔ پھر کمرے میں گئے اور دیکھا کہ ایک نہایت حسین، پارسا اور اللہ والی عورت بیٹھی ہے۔ انہوں نے کہا، اے اللہ، تو نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی دولت عطا فرمائی ہے، ایک پرہیزگار نیک بیوی۔ پھر دونوں خوشی اور سکون سے رہنے لگے۔ کچھ سال یوں ہی گزر گئے۔ اللہ کے فضل و کرم سے حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کی بیوی ام الخیر فاطمہ حاملہ ہوئیں۔ ایک رات حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ ام الخیر فاطمہ اپنے گھر میں آرام فرما رہی تھیں۔ گہری رات میں خواب میں دیکھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی زوجہ حضرت حوا علیہ السلام ان کے پاس آئیں اور کہا، اے فاطمہ، تم دنیا کی خوش نصیب عورتوں میں سے ایک ہو، تمہارے بطن میں جو بچہ ہے وہ اولیاء کرام کا سردار غوث الاعظم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہوگا، لہٰذا تم سادہ زندگی گزارنے کی کوشش کرنا۔ یہ کہہ کر حضرت حوا علیہ السلام غائب ہو گئیں۔ ام الخیر فاطمہ کی آنکھ کھل گئی اور انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ یوں ہی وقت گزرتا رہا۔ پھر 470 ہجری ایک رمضان کو ایران کے جیلان صوبے کے نیف گاؤں میں غوث الاعظم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت ہوئی۔ اس وقت رمضان المبارک کا ابتدا تھا۔ چاند دیکھنے کے لیے لوگ جمع ہوئے، مگر موسم خراب ہونے کی وجہ سے کوئی چاند نہ دیکھ سکا۔ لوگوں میں اختلاف ہو گیا۔ کچھ کہنے لگے، چونکہ چاند نظر نہیں آیا اس لیے کل سے رمضان شروع ہوگا۔ کچھ نے کہا، نہیں بھائیوں، رمضان آج سے شروع ہو گیا ہے۔ اسی دوران حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ نے دیکھا کہ ان کا ننھا بچہ فجر سے مغرب تک دودھ نہیں پی رہا۔ انہوں نے دودھ پلانے کی کوشش کی مگر بچے نے انکار کر دیا۔ تب وہ سمجھ گئے کہ رمضان شروع ہو گیا ہے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ یوں ہی رفتہ رفتہ غوث الاعظم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ پروان چڑھنے لگے۔ جب غوث الاعظم عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ 4 سال کی عمر کو پہنچے تو قرآن کی تعلیم کے لیے ان کے نانا جان انہیں ایک عالم کے پاس لے گئے۔ پہلے دن استاد نے پڑھانا شروع کیا اور کہا، پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اس کے بعد حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد 18 پارے قرآن مجید زبانی سنا دیے۔ یہ دیکھ کر وہ استاد حیران رہ گئے۔ وہ چکرا گئے اور اکیلے اکیلے کہنے لگے، اتنی چھوٹی عمر میں جسے پہلی بار پڑھانے کے لیے لایا گیا تھا وہ پڑھانے سے پہلے ہی 18 پارے زبانی کیسے سنا سکتا ہے؟ پھر وہ استاد ایک نظر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھتے رہے اور پوچھا، بیٹا تمہارا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا، میرا نام عبد القادر جیلانی ہے۔ اس وقت استاد نے کہا، تمہاری چھٹی ہے، جاؤ، تمہیں مزید پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ پھر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ گھر میں داخل ہوتے ہی نانا جان نے کہا، کیا بات ہے؟
मैंने तो तुम्हें कुरान सीखने के लिए उस्ताद के पास छोड़ा था, इतनी जल्दी वापस क्यों आ गए? तब गौसुल आजम अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, उस्ताद ने मुझे छुट्टी दे दी है और कहा है कि अब तुम्हें पढ़ने की जरूरत नहीं। ये सुनते ही नाना जान गुस्से में एक लाठी लेकर उनके पीछे भागे। वो दौड़ते दौड़ते कुछ दूर गए तो रास्ते के किनारे कब्रिस्तान देखा। तब अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कब्रों वालों को पुकार कर कहा, ऐ कब्रों के मुर्दों, देखो मेरा नाना मुझे मारने के लिए पीछे आ रहा है, तुम सब सामने आ जाओ। ये कहना था कि कब्रों से बहुत से मुर्दे निकलकर अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के सामने आ खड़े हुए। ये मंजर देखकर नाना जान हैरत ज़दा रह गए। उन्हें यकीन हो गया कि ये आम बच्चा नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत इस पर है। ये बड़ा होकर अल्लाह का एक अजीम वली बनेगा। इसी तरह गौसुल आजम अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह आहिस्ता आहिस्ता बड़े होने लगे। एक दिन उनके वालिद कारोबार के मकसद से किसी दूर दराज इलाके के सफ़र की तैयारी कर रहे थे। उस वक्त अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अब्बा जान, मैं भी आपके साथ चलूंगा। हजरत अबू सालेह मूसा ने मुस्कुराकर कहा, बेटा तुम अभी छोटे हो, मत जाओ, रास्ता बहुत लंबा है और रास्ते में खौफनाक जंगल है। इस जंगल में कई शेर और रीछ रहते हैं, वो हमला कर सकते हैं। तब अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अब्बा जान, वो हमला नहीं करेंगे, मुझे साथ ले चलिए, मैं जरूर जाऊंगा। बिल आखिर वालिद अपने बेटे की बात ना टाल सके। अगले दिन बाप बेटा दोनों साथ सफर पर रवाना हुए। चलते चलते जंगल के बीच में पहुंचे। जंगल पुरस्कार और सुनसान था, दरिंदों की आवाजें और डरावना माहौल। इसी वक्त उन्होंने दूर पहाड़ की तरफ देखा कि जंगल का एक खूनख्वार शेर झांक रहा है और उनकी तरफ घूर रहा है। ये देखकर हजरत अबू सालेह मूसा ने कहा, अब्दुल कादिर, देखो शेर है, जल्दी चलो वरना हमला कर देगा। ये कहना था कि वो शेर दहाड़ते हुए उनकी तरफ बढ़ने लगा। अबू सालेह मूसा खौफ के मारे कांपने लगे, लेकिन अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की आंखों में जरा सा भी खौफ न था। उस वक्त गौसुल आजम अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अब्बा जान, आप यहीं खड़े रहिए, कुछ नहीं होगा। जब शेर करीब आया तो गौसुल आजम अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने शेर की आंखों में देखकर बुलंद आवाज में कहा, ए जंगल के शेर, मेरा नाम अब्दुल कादिर जीलानी है, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और रहमतुल आलमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ। ये सुनते ही शेर फौरन रुक गया, उसकी आंखों से दरिंदगी खत्म हो गई। शेर ने सर झुका लिया और आकर अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के कदमों के पास बैठ गया। फिर उसने हजरत अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह और अबू सालेह मूसा के कदमों को चूम लिया और आहिस्ता आहिस्ता जंगल में वापस चला गया। ये करामत देखकर अबू सालेह मूसा रहमतुल्लाह अलैह हैरान रह गए और समझ गए कि ये बच्चा आम नहीं बल्कि मुस्तकबिल में अल्लाह का एक अजीम वली बनेगा। कुछ दिनों के बाद बगदाद के एक अहम इलाके में खौफनाक आग लग गई। आग तेजी से फैलने लगी और लोगों के घर जलने लगे। लोग घबराकर इधर उधर भागने लगे और अपने माल को बचाने की कोशिश करने लगे, लेकिन आग इतनी शदीद थी कि कोई भी उसे बुझाने पर कादिर न था। इस हालत में सब लोग हजरत अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास दौड़ कर गए और अर्ज किया, अब्दुल कादिर जीलानी, आप कुछ कीजिए, आग हमारी जानो माल को बिल्कुल तबाह कर रही है। तब हजरत अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने यह खबर सुनकर फरमाया, तुम सब्र करो और अल्लाह पर भरोसा रखो। फिर वो फौरन जाए हादिसा की तरफ रवाना हुए। वहां पहुंचकर देखा कि सब कुछ तकरीबन जल चुका है, सिर्फ थोड़ा सा बाकी है। तब हजरत अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह के हुजूर दुआ की और कहा, या अल्लाह, अगर तू चाहे तो सब कुछ मुमकिन है। या अल्लाह, तूने नमरूद की आग से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचाया था, आज भी अपनी रहमत से हमें बचा ले। ये कहकर आग को हुक्म दिया, ए आग, रुक जा, अल्लाह के हुक्म से अब तू किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। उनके ये कहते ही आग रफ्ता रफ्ता बुझने लगी। लोग अपनी आंखों से देखने लगे कि आग रुक गई है और शोले मुकम्मल तौर पर बुझ गए हैं। ये देखकर सब हैरत ज़दा रह गए। इस मोजिज़े को देखकर जो लोग गैर मुस्लिम थे वो हजरत अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर मुरीद हो गए और अल्लाह पर कामिल ईमान ले आए। यूं ही अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह बचपन से बड़े हुए और अल्लाह के वली बन गए। वो हमेशा अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। एक दिन गौसुल आजम अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह गहरे जंगल की एक सुनसान जगह पर अल्लाह की इबादत कर रहे थे। इसी वक्त
ایک عجیب اور خوفناک شکل کا آدمی نمایاں ہوا۔ یہ دیکھ کر آپ رحمت اللہ علیہ حیران ہو گئے اور سوچنے لگے کہ اس سنسان جنگل میں انسان کا کوئی نشان نہیں، یہ کیسا شخص آ گیا؟ وہ عجیب شکل کا آدمی آہستہ آہستہ قریب آ کر بولا، اے عبد القادر جیلانی، تم تو اللہ کے خاص بندے ہو، تو پھر اس گہرے جنگل میں کیا کر رہے ہو؟ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، تم نے میرا نام کیسے جانا اور مجھ سے تمہارا کیا کام ہے؟ وہ عجیب شکل کا آدمی زور زور سے ڈراونی ہنسی ہنسنے لگا اور کہا، میں تمہیں خوش آمدید کہنے آیا ہوں۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، کس لیے اور ابھی تک میرے سوال کا جواب کیوں نہیں دیا؟ تب وہ عجیب شکل کا آدمی ہنستے ہنستے ایک جن کی صورت اختیار کر گیا اور کہنے لگا، میں شیطان جن ہوں، میں نے کئی انسانوں کو بہکا کر برے راستے پر ڈال دیا ہے، لیکن تم نے اپنی روحانی طاقت سے انہیں اللہ کے راستے پر واپس لا کھڑا کیا اور ان کا ایمان مضبوط کر دیا۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے شیطان جن، یہ میری کرامت نہیں بلکہ اللہ کی رحمت ہے جس سے وہ لوگ سیدھے راستے پر آئے، تو یہاں سے چلا جا، میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں۔ شیطان جن بولا، آج تجھے اکیلا پایا ہے، اب تجھے ختم کر دوں گا۔ وہ قریب آنے لگا۔ تب حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اللہ سے دعا کی۔ اسی وقت نہ جانے کہاں سے ایک بڑا لوہے کا ہتھوڑا آیا اور شیطان جن کے سر پر پڑا۔ وہ برداشت نہ کر سکا اور غائب ہو گیا۔ پھر حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اس جگہ سے دوسری جگہ گئے اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ ادھر وہ شیطان جن اپنے بادشاہ کے پاس گیا اور کہا، میں عبد القادر جیلانی کے ایمان کے سامنے ہار گیا ہوں، اب اگر تم چاہتے ہو کہ اسے شکست دو تو تمہیں جانا ہوگا۔ یہ سن کر جنوں کا بادشاہ سخت غضبناک ہوا، فوراً خوفناک شکل اختیار کر کے گہرے جنگل میں حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچ گیا۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے شیطان، یہاں سے چلا جا، میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں۔ لیکن وہ شیطان جن کسی بات کا جواب دیے بغیر حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی طرف آگ کے گولے پھینکنے لگا، مگر ان کا کوئی نقصان نہ کر سکا۔ آگ کے گولے درمیان میں ہی ختم ہو گئے۔ پھر اس شیطان جن نے اپنی ساری طاقت لگا کر دوسرا حملہ کرنا چاہا۔ تب حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے اللہ سے دعا کی۔ دعا کے ساتھ ہی اچانک ایک سوار تلوار لے کر گھوڑے پر نمایاں ہوا اور اس شیطان جن پر حملہ کرنے لگا۔ یہ دیکھ کر وہ شیطان جن ڈر کے مارے دوبارہ غائب ہو گیا۔ اسی وقت وہ سوار بھی غائب ہو گیا۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سمجھ گئے کہ یہ دراصل اللہ کی مدد تھی۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ اس جگہ سے نکل کر ایک اور سنسان مقام پر تشریف لے گئے اور وہاں قرآن کی تلاوت شروع کر دی۔ اسی رات بارش شروع ہو گئی۔ بارش کے دوران اچانک ایک پرسر نور ظاہر ہوا اور غیب سے آواز آئی، اے عبد القادر جیلانی، میں تیری عبادت سے خوش ہوں، آج سے تمام حرام چیزیں تیرے لیے حلال کر دی گئی ہیں، اب تم جو چاہو وہ کر سکتے ہو، تمہیں اب کبھی عبادت کرنے کی ضرورت نہیں۔ اس وقت حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سمجھ گئے کہ یہ شیطان جن کی کارستانی ہے۔ فوراً اپنی روحانی قوت کے ذریعے اس شیطان کو قید کر لیا۔ تب وہ شیطان جن کہنے لگا، اے عبد القادر جیلانی، تم اپنے ایمان اور علم کی وجہ سے بچ گئے، ورنہ تم بھی گمراہ ہو جاتے۔ میں نے اسی طرح سازش کر کے اب تک ہزاروں اللہ والوں کا ایمان برباد کر دیا ہے، لیکن میں تمہارے سامنے ہار گیا، تم اپنی طاقت کے ذریعے کامیاب ہوئے۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اے شیطانی جن، میری کوئی طاقت نہیں، میں تو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے محفوظ ہوں اور اسی کے فضل سے تم جیسے شیطانوں کو شکست دے سکا ہوں۔ اس واقعے کے بعد وہ واپس آئے اور اپنے مریدوں کے ساتھ شیطان کی اس چال کی باتیں کرنے لگے۔ اس وقت مریدوں نے پوچھا، حضور، آپ نے غیب سے جو شیطان کی بات سنی وہ کیسے پہچانا کہ وہ شیطان تھا؟ تب حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی حرام کو حلال نہیں کرتا، دنیا میں جتنی بھی حرام چیزیں ہیں وہ سب ہمارے لیے نقصان دہ ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں سے بے حد محبت کرتا ہے، تو بھلا وہ ہمیں کیوں نہ بچائے گا؟ اس کے علاوہ عبادت سے روکنے والا صرف شیطان ہے، اور یہیں سے میں نے پہچان لیا کہ وہ شیطان تھا۔ غوث اعظم عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ حق کے رہنما تھے۔
جنہوں نے خود کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت میں فنا کر دیا تھا۔ ان کی کرامات اس بات کی دلیل ہیں کہ جو لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت میں خود کو قربان کر دیتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی لامحدود قوت ان کے ذریعے ظاہر فرماتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو غوث العظم کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔